استنبول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ندیم صاحب بہت شکریہ اور بہت مبارکباد کہ آپ وہاں سے خیر و خیریت سے ترکی پہنچے ہیں. یہ بتائیں طلعت حسین اور رضا آغا کا واپسی کا کیا پروگرام ہے اور کیا آپ صاحب وہ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ جی، میں پہلے تو شکر گزار ہوں ایکسپریس کا کہ انہوں نے مجھے یاد کیا، اور پوری قوم کا کہ ان کی دعائیں ہمارے ساتھ تھیں. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے احسان اور کرم کا معاملہ کیا کہ ہم ایک انتہائی تکلیف دہ جگہ پر پہنچ گئے تھے اسرائیل میں، اور اللہ تعالیٰ نے وہاں سے ہمیں خیریت سے واپس کیا. کہ آپ حضرات کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، قوم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. بات یہ ہے کہ الحمدللہ طلعت صاحب ٹھیک ہیں، ہم سارے عمان پہنچ گئے تھے آج دوپہر کو. اللہ کا شکر ہے کہ کنگ آف اردن نے اس میں ڈائریکٹ انٹرسٹ لیا، خاص طور پر پاکستانیوں کے ریفرنس سے. اسی طریقے سے ہماری کونسلیٹ نے بہت عمدہ کردار ادا کیا، انہوں نے ہمیں بڑے اچھے طریقے سے فیسلیٹیٹ کیا. طلعت صاحب اور رضا جو ہیں وہ انشاءاللہ کل کو پاکستان آ رہے ہیں. میں چونکہ یہاں پہ ابھی جو ہمارے باقیہ ساتھی تھے وہ آج آزاد ہو کر جہاز میں بیٹھ چکے ہیں، لیکن وہ ابھی وہاں سے چلے نہیں ہیں اسرائیل سے، تل ابیب سے. تو ان کو ریسیو کرنے کے لیے اور جو ایک اپنا ان کے ساتھ کنسولیڈیشن کرنے کے لیے مجھے استنبول آنا ضروری تھا، تو آئی ایم ہیئر. ندیم صاحب یہ بتائیں کہ جب فریڈم فلوٹیلا پر یہ حملہ ہوا اسرائیلی سولجرز نے، اس کے بعد سے لے کر آپ کی رہائی تک کیا کچھ بیتی، آپ پر کیسے بیتی، کیا کچھ دیکھا آپ نے؟ دیکھیں جی، یہ انسانی حقوق کی تنظیموں کا اجتماع تھا اور یہ ایک انسانی بنیادوں پر جانے والا ہے.